من غسل میتا فسطر، جو میت کو غسل دے اور اس کی پردہ پوشی کرے، سطرہ اللہ من الذنوب، اللہ اس کے گناہوں کی پردہ پوشی کرے گا، ومن کفنہ اور جو اسے کفن پہنائے، کساہ اللہ من السندس، اللہ اسے ریشم کا لباس پہنائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت، میرے بھائیوں اور بہنیں ہم سب جانتے ہیں ایک انسان کو موت کبھی بھی آ سکتی ہے، اور موت صرف ہماری ہی نہیں بلکہ ہمارے گھر میں کسی کی بھی کبھی بھی ہو سکتی ہے۔ اس پروگرام میں ہم صرف تھیوری کے طور پر آپ کو بتائیں گے نہیں، بلکہ پریکٹیکل طور پہ غسل کیسے دینا ہے، کفن کیسے پہنانا ہے، ہم دیکھیں گے کہ تدفین میں کیسے کیا کیا غلطیاں لوگ کرتے ہیں، آپ کو ٹرین کریں گے جنازے کے سارے مرحلوں میں، سارے سٹیجز میں، کہ ہمیں حقیقت میں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے۔ آخری سفر، جنازہ ٹریننگ کورس، غسل، کفن اور تدفین کا صحیح طریقہ، جانیے زید پٹیل کے ساتھ 28 مارچ سے ہر سنیچر رات 9 بجے صرف i+TV پر، بہتر زندگی کے لیے i+TV دیکھنے کے لیے آج ہی اپنے کیبل آپریٹر سے ڈیمانڈ کریں۔